بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جناب. حکمت با پھر موجود ہوں اپنے یوٹیوب چینل ڈڈیال ٹی وی پر ایک نئی ویڈیو کنی اور ایک نئی جگہ کنی. اچھا سامنے ایک دفعہ پھر حاضر ہوئے گی. آج موجود ہوں صادقہ آباد بازار جڑا کہ سنڈل بازار سو تقریباً تھوڑا جا اگے یہ فاصلے پر, تقریباً ایک کلو میٹر نے فاصلے پر ہے. اور ماشاء اللہ جتنے سنڈل بازار خوبصورتی ہے انہیں سجاوٹ کی ہے, اور صادقہ آباد لے بھی پیچھے کسی سو نہیں رہے تو اتنے نہیں خوبصورتی تک ہے انہوں نے سجاوٹ تک کیتا. اساں کہ انہوں نے بھی جڑا کم ہے وہ بھی تسانے سامنے پیش کراں تاکہ انہوں نے جڑا کم ہے اس کی سراہیا جائے. تو راج صاحب جلنے آ گئے, مزید ویڈیو مارسو کیونکہ وہ بیک پر انہیں انٹری پوائنٹ بنایا ہے جڑا کہ بازار نہ شروع ہو سی. راج صاحب انٹری پوائنٹ دسو پہلے. وہ جناب انٹری پوائنٹ ہے جڑا کہ اتو بازار ہونا ہے شروع, اور نیچے بازار والی سائڈ پر ہونا سا جساں, اور اتنے نے جڑی انتظامیہ ہے انہوں نے بھی ملاقات کرا سا, اور مزید جڑی رنگ برنگی اور منفرد قسم نے جناب لائٹنگ ہے وہ بھی تسان نے سامنے پیش کیتی جا سی. اور جی تو اس پلاٹ کی ماشاء اللہ بڑے اچھے طریقے نال بچیاں ڈیکوریٹ کیتا ہے, اور پورا پلاٹ تسیں کی دساں سارا ویو. لیکن فی الحال یہ خوبصورت جناب مکان اس کی جناب انہیں سجایا ہے اتنا, اور اپنے ذہن انہیں ایک آئیڈیا تحلیق کیتا ہے تو اس کی انہیں ڈیکوریٹ کیتا ہے. راج صاحب بالکل کلوز ہوئی تھا یہ دسو, باقی پہلے فی الحال یہ دسو. جی نہ کیا سن وقار. اچھا یہ بنایا سارا تسیں؟ جی ہاں اسیں بنایا. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. اور کتنا کوئی ٹائم لگا اس کو؟ جی کوئی دو تر دہڑے لگے اسنا سا آرام آرام نال بنایا تو پھر دو تر دہڑے. باقی یہ جڑے پہ دو مکان یہ جڑا ہو گیا اور اس نے فلا بھائی جی یہ سارے گٹھے بنائے. اچھا سارے بچیاں جڑے نے اتنے سارے تقریباً انہیں رلی ملی تو تقریباً دو تین دن لائی نا تو یہ ماشاء اللہ خوبصورت ہے. یہ بھی اجائے تقریباً انکمپلیٹ ہے. اس نے اس کی اجائے تقریباً لائٹنگ وغیرہ بھی ہو سی ہے تقریباً اس نے بچ, اور باقی مزید جڑی تھا ڈیکوریشن وغیرہ نے رہی گئی ہے. اج نے دن ہے تقریباً دو تین بجے تک یہ کمپلیٹ ہوئی جیسی ہوئی جیسی جی ان شاء اللہ ان شاء اللہ. باقی رائے صاحب اس پورے پارک میں ویو دسی اور سو جڑا کہ انہیں بنایا ہے. اب بیک اپ پر فی الحال حضرات لگے ہوئے جڑا کہ کم کمپلیٹ کری رہے, اور یہ نیچے جڑا ہے انہیں اپنے ہی ذہن چو آئیڈیا کی نہیں تھا کہ ایک اور تحلیق دیتا ہے. باقی رائے صاحب اچھے نے جاسو یہ نیچے دو انہیں فوارے وغیرہ بنائے, اور فی الحال یہ بھی جائے آن نہیں کیتے نے کیونکہ اس نے پر ورک جاری ہے جائے. اور بھائی اور لگے ہوئے انہوں کو پوچھنے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ماڑا برا کیا نام سنا؟ جی صدیر. صدیر جی محمد صدیر. اچھا صدیر صاحب ماشاء اللہ. تو اس ٹائم یہ جڑا اوپر سٹی رہے کیا ہے اس ٹائم رنگ برنگا؟ جی رنگ ہے. رنگ مکس کس نے کیتا نے؟ جی ریتیش. ریتہ ہے بھی ٹھیک ہے. اکثر بورے چ استعمال کرنے نے میں سوچا کہ بورا نہیں بورا او ساتھ چھوڑ جانا ٹھیک ہاں تو ریتہ وچ مکس کیتا ہے ماشاءاللہ. جی تے یہ باقی ہے ویلکم وغیرہ سو اپو لکھیا اپنے ہتھاں نے سونے جی اپنے ہتھاں نے سونے ماشاءاللہ. جی ہن جی اپنے سونے سونے ہتھاں نے لینا لکھیا ہے. باقی راشد صاحب اگے آئی جو یہ جڑے ڈیکوریشن پیس پہ ہوئے انہاں کی بھی لایا جیسی ہے سجاوٹ کر سن, اجے تھوڑا جا کم رہی گیا تو پھر انہیں کی بھی وہ اپنی جگہ پر کر سن ہے. تو باقی ادھر بھی دسی اور تو پیچھے یہ جڑے فوارے اتنے بھی پانی ہو سی فی الحال جائے یعنی کہ یہ بھی انکمپلیٹ ہے. ایک فوارا ہے راشد صاحب وہ بھی دسو. تو یہ جڑا ہو سی اتنے انٹری پوائنٹ ہو سی ہے. تو باقی پیچھے نیچے سارا ویو سن تکی آئے ہو, اور اگر جڑے حضرات نہیں پتا جنہیں کہ صادقہ آباد سن لازمی اچھنا ہے اور چیک کرنا ہے کیونکہ اکثر لوگوں نے نظروں میں فی الحال نہیں ہے کیونکہ بیک پر تھوڑا جا ایریا ہے. سنڈل کراس ہو تقریباً تین چار کلو میٹر اگے سو کہ یہ تقریباً ملی جیسے راش. جی راشد صاحب صادقہ آباد بھی اس ٹائم موجود ہاں سا, اور پارک یہ جڑا ہے اس نے اساں کی ویو دسن ثاقب صاحب راشد صاحب کیونکہ پیچھے جڑا ہے ایک اور پارک تھا وہ بھی اساں کی دسیا ہے. اتنا بھی ماشاء اللہ نوجوان فی الحال لگے ہوئے جائے کم, لیکن اتنا لگنا کہ کم تقریباً فی الحال کمپلیٹ ہو چکا, اور نال مسجد بھی ہے مسجد کی بھی کلیئر کر سو, اور ماشاء اللہ اس مسجد کی بھی کافی خوبصورتی نال ڈیکوریٹ کیتا گیا. اپر بھی پارک ہے. تو باقی اس پارک نے جڑے انتظامات کرنے انہوں نال بھی کوشش کر سکاں کہ تسانی ملاقات کرا سا نال بچے جناب اجائے نیچے لگے ہوئے جائے کماں کی تقریباً اجائے کمپلیٹ نہیں ہویا آہستہ آہستہ شروع کرنے پہ. تو آیا ماڑا بھرا ادھر سے
السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے حسیب حسیب تے کتھے مقامی ہو صادق آباد نہیں جی بالکل ٹھیک ہے تے کتنے کتنا ٹائم ہو گیا کام شروع کیتا مینا ہونا اشنا مینا پہلے کام شروع کری کنا جی بالکل کمپلیٹ ہو چکی ہے یا کہ جے کوئی رہنا ہے کوئی تھوڑا رہ گیا تے ایک ہے سسٹم ہے شوز وغیرہ یہ گندے ہو جانے ٹھیک ہے زبردست جی اللہ تعالی کامیاب کرے اساں کی جی جناب صادق آباد ملاد کمیٹی نے جڑے ممبر ہے وہ اس ٹائم موجود ہے سارے نال سارے اور انہاں نال بھی سانی ملاقات کروانی ہے جتھے پورا ڈیکوریشن وغیرہ دسی ہے وہ سارا جڑا انہاں نے انڈر سی ہے وہ سارا انہاں کام کیتا ہے اور انہاں نال ملاقات ہونی لازمی ہے السلام علیکم سر وعلیکم السلام جی ماڑا پرا کہنا ہے اچھا نا ماڑا نام محمد دیل ہے جی جناب جی میرا نام عمران حسین ہے عمران حسین اتھے صادق آباد نہیں سارے جی صادق آباد نہیں سارے حضرت اجی الطاف حسین کیسر کیسر زمان ماشاء اللہ اتھے صادق آباد نا جڑا ہے بازار ہے کتنے عرصے سے اتھے کام جاری ہے تقریباً 8-10 سال تو جاری ہے بچے سمجھ نہیں جتنے بچہ باڈی کھلتی ہے انہوں نے محبت نشانی ہے ساری چلو اے انہوں نے محبت پیار پیار محبت آ جڑا یہ کام جاری رکھا ہے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ تو زیر پرست کس نہ مطلب کہ آئی انڈر یہ تقریباً اصل سارے انچارج ہی ہوں سارے انچارج ہے جی جتھے سارے انچارج بچے سو کہ نہیں بڑے جی انچارج ہے کوئی معاملہ نہیں تھے باقی یہ جڑا میلاد کمیٹی نا چند مطلب کہ لائٹنگ وغیرہ ہونی ہے اس نا چندا وغیرہ کو توچنا ہے اے جناب یوکے توچنا سنگی دوست پرا کچھ لوگ اتھے نے تاون کرنے ٹھیک جی حضرت تساں کیا بنانا چاہنے اس بچیاں نے جڑا کہ نا کام بنانا چاہنے کہ سب سے سارے پہلے سارے ممبر کے سن میلاد کمیٹی کے ممبر سے ماسٹر شیزمان صاحب ٹھیک ہے اج نا شروع کرا سی او چودھری محمد رکوب مرحوم اس وقت پردہ فکائی فرمائی گئے اس کے بعد غلام کبیر سن او پچھلے سال سارے موجود سن ساری ٹیم میں لیکن اس وقت او دنیا تے نہیں ہے تے اساں بھی انہوں نے بڑی کمی محسوس کر رہے ہیں اس تو بعد یہ سارا کام جڑا کہ اساں دو چار بندے اساں جڑے یعنی جوان باقی سارے سارے نال نکے چھوٹے بچے لگے ہیں یہ ساری انہاں دی محبت اور انہاں دی محنت نے تے باقی جڑا چندا شندا او کچھ سارے باہر پائی نے سارے کچھ ادھر وہ فنڈ کر کے پائی رہے تو کچھ ادھر جڑا نا صاحب کوئی محنت کری کے تے یہ اللہ نے کرم نال یہ کام اس نظام چلایا ہے انشاءاللہ ٹھیک ہے ماشاءاللہ کتنا عرصہ پہلے اس کام شروع کر دینے ہو ملاد یہ سر اس تقریباً کم و پیش 2 مہینے پہلے جانا 2 مہینے دو مہینے اصل پہلے اپنا سلسلہ شروع کری کے آستہ آستہ ہوں تقریباً کام ختم ہو گیا یا انشاءاللہ آج نہیں رات جڑی ہے نا ساری وہ آخری رات ہے تو انشاءاللہ فائنل کر سکتے بالکل کیونکہ آج 11 ربیع الاول کل 12 باقی جلوس نہ کیا ہوسی ہے سسٹم جلوس انشاءاللہ صبح ساڑی مسجد تو 9:30 بجے جلوس کٹھار تو جلوس آسی سنڈر یعنی پھر مشترکہ سارے جلوس گٹھے ہو گئے ان شاء اللہ یہ جانا کہ جگہ ہے مطلب اختتام کی جگہ یہ ڈڈیال پوری ڈڈیال یعنی شہر چکر لانے تو اس کے بعد کچھ 2-4 جگہ دے جڑا نا وقفہ کرنے نے یا اسٹے کرنے نے زیادہ تر مرکزی مسجد ہے اپنی ڈڈیال وہ اتھے ہی جڑا نا ٹھیک ہے جی اس نے مطلب کہ سارا جڑا ملاد اتھے حضم آباد ڈڈیال ڈڈیال شہر گٹھا نا ٹھیک ہے بڑی بڑی مہربانی سر دوستوں بہت بہت شکریہ کہ جناب سے ٹائم دیتا اساں کی باقی راج صاحب عوام دسو یہ چھوٹے چھوٹے بچے جناب جنہ کم کیتا انہاں سارے کی تساں دسنا ہے انہاں سارے نے کوئی آئی جسن کیڑے کیڑے بھائی جناب یہ بھی بنا لے ماشاء اللہ حافظ صاحب کیا نام ہے محمد وقار نام محمد وقار نام رومان عتیق رومان عتیق ابیان احسان ماشاء اللہ سارے سکول بھی جانے ماشاء اللہ جی میرا مطلب پہلے ٹائم سکول جانے سیکنڈ ٹائم کتنے بجے تک ہونا ہے اتنے کم اتنے رات 11-12 بجے جی کرنی ہے رات رات 11-12 بجے ہیں آج 2 بجے بھی کری سکنے ٹھیک ہے آخری دن ہے نا کوئی کام رہنا ہو سی تقریباً مکمل ہو جیسی ہے چلو جی اللہ خوش رکھے سن جناب ٹھیک جی راج صاحب بچیاں جڑا ہے ایک منفرد اتنے خاکہ جا بنایا اور ایک پیغام دینے کی انہیں کوشش کی اور جڑا راج صاحب سے ریکارڈ کر سو مختلف سب سے پہلے انہیں بنایا ہے پل اس نے پر ایک گاڑی ہے اور باقی نال مختلف گاڑیاں وغیرہ بھی ہیں ادھر بھی پارک ہے جڑا کہ کہنے انہیں اس کی پہاڑی وغیرہ بھی ہے نال اس نے پر بھی انہیں پوڑیاں وغیرہ بنائی ہیں ہوں اس نے آئیڈیا پتہ نہیں ہے کہ شروع کتھوں ہونا اور اینڈ کتھوں ہونا یہ تو مجھے نہیں پتہ ہے کہڑی جگہ ہے السلام علیکم وعلیکم السلام جی کہنا ہے اس نے رومان عتیق
अच्छा इसने वाले ने को पता है कि केड़ी जों शुरू होना क्या कोई दसना जाने थे वैसे उथू शुरू कीता सने इधर पूछूं दे ओ पार्किंग नी जगह बनाई ना हर बहुत ठीक है शुरुआत इथू हुई है जी इथू राशि सब हुई है शुरुआत और इथे मतलब स्टार्टिंग पॉइंट है बाकी फिर आया आस्ता आस्ता गाड़ियां मिलनी है ये जड़ा इन्हें बनाया टर्नल जिथू होना है मतलब पहाड़ी कट्टी विचो रास्ता जड़ा बनाया जाना और गाड़ियां भी फिलहाल रस्ते विच ही कुछ जा रही कुछ मंजिल पहुंची रही खान साहब और भी साड़े नाल मौजूद है मसरूफ से लेकिन हुन ये भी ईजी हो गए खान साहब एक बच्चों ने बारे क्या दसना चाहिए बारे क्या दसूं जी जो कि जो है वो तुसा खुद भी तकने पे ते इना बच्चों ना जोड़ा किरदार है इसने वो मैं क्या ये नहीं कि अगर अपनी जात ही कबूल करने नहीं है एक शौक है बच्चे की सारा सिस्टम करने पे क्या दसी सके बिल्कुल जी माशाल्लाह अपने जहन विचों इन्ना आइडिया तैली करी खुद से ता समझो जहन है जेड़ी चीज सी ना उन्हें पेश करी ओड़ी इसने ते अगर इन्हें की मौका दिता जाए बड़े लेवल पर ते बहुत कुछ करी सकने जी बिल्कुल जरूर करी सकने क्यों नहीं करी सकने इतने नौजवान बच्चे अच्छे के बंदा सोच ही नहीं सकता हरियाम पुल ना तैयार करना बिल्कुल जी चाचा और आने के हरियाम पुल जेड़ा नहीं है ना चाचा जी ना कहते ना जहांगीर जहांगीर बच्चे तैयार करना बाकी अगर तक बाकी नहीं सुन तो नहीं हो तोड़ चढ़ी सकते बच्चे तैयार करना चाचा जी केड़ी जगह इतने मुकामी सदका बाद नहीं जी इतने माशाल्लाह निगरानी तुसा भी करी रहे बच्चे बस जी है तकन सुनने ठीक है माशाल्लाह चाचा और आने के जेड़ा पुल इन्हें बनाया ना ये बनाई ना ये साबित करी छोड़िया कि हरियाम वाला जेड़ा पुल लेना जेड़ा पिलर जेड़ा आखिरी रह गया ना इन्हें ही कंप्लीट करना और कोई फिलहाल है नहीं करी सकता तो दुआ करो पहले ही हुई चाहिए इन्होंने वक्त अच्छा ही ना है तो उम्मीद है कि तुसें की वीडियो पसंद आई होगी तो लाजमी तुसें इस जगह अच्छना और जेड़े इतने नौजवान कम करी रहे इन्हें की तुसें सराहना क्योंकि तुसें इतने अच्छो और इस पार्क की तकसो ते इये इन्हें नौजवानों वास्ते है हौसला अफजाई वास्ते काफ़ी है ते उम्मीद है तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट एक और वीडियो कोई किसी सामने अल्लाह हाफिज बाय बाय आए प्यारे मुसफा आए प्यारे मुसफा सब पुकारो मरहबा सब पुकारो मरहबा।